السلام علیکم جی، ویلکم بیک ٹو مائی ٹک ٹاک فیس بک یوٹیوب فیملی۔ ایک بار پھر تمام دوستوں بھائیوں کو ویلکم جی۔ تو کل ایک بہت ہی پیارے بھائی نے مجھ سے سوال کیا تھا، سوال بڑا زبردست تھا کہ بھائی آپ دھوپ کا کیا کریں گے۔ تو بھائی دھوپ کا یہ ہے کہ ظاہر سی بات، اب شوق ہے تو وہ محنت تو تھوڑی سی مانگتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ میں نے جیسے کہ میں سیٹ اپ پہ صبح صبح ایک مرغی ادھر کھول دی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور ایک مرغی میں نے فی الحال ابھی یہ والی کھولی ہے، آج فرسٹ ڈے کھولے ہیں۔ ایک مرغی میری ادھر کھلی ہوئی ہے جی، یہ ٹھیک ہے۔ اور یہ مرغا ہے، ایک ادھر رکھا ہوا ہے، ایک ادھر رکھا ہوا ہے، ایک ابھی فی الحال نیچے سیٹ اپ پہ ہے، کچھ وہ نیچے گھوم رہے ہیں۔ تو دوستوں بھائی یہ بات یہ ہوتی ہے کہ جب آپ کو شوق ہو، ٹھیک ہے، اور محنت کرنے کی لگن ہو تو پھر ساری چیزیں مینیج ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے جی۔ باقی یہ ہے کہ ابھی یہ سیٹ اپ پہ نئے ہیں تو ان کو اس جگہ کا لوکیشن کا پتہ نہیں ہے، اور 5-6 دن اس طرح کی تھوڑی سی محنت کرنی پڑے گی۔ تو انشاءاللہ یہ ہے کہ یہ اس جگہ کے عادی ہو جائیں گے تو پھر سٹیپ بائی سٹیپ تھوڑا تھوڑا سب کو کھولا کریں گے، تاکہ وہ اپنا باہر سے گھوم کے نا تو یہ چیزیں ساری کریں۔ تو یہ نیازی بھائی بھی صبح صبح آگے بیٹھے ہوئے ہیں، یہ چیک کریں۔ اور اس کے بعد دوستوں یہ ہوتا ہے کہ جب بندے کو شوق اور محنت ہو تو پھر یہ ساری چیزیں خود بخود ہو جاتی ہیں۔ اب یہ نہیں ہے کہ میں صبح سویا رہوں اور میں کہوں جی میں نے شوق کرنا ہے یہ اور محنت کرنی ہے اور کچھ آگے بڑھنا ہے، تو ایسے نہیں ہوتا۔ اس کے لیے ابھی یہ تقریباً صبح 8 بجے کا ٹائم ہے اور میں اپنے سیٹ اپ پہ موجود ہوں الحمدللہ، اور سارے پرندے ٹھیک ہیں، وہ چیک کریں جیسے یہ رونقیں لگی ہوئی ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں محنت سے ہوتی ہیں، اللہ پاک نے محنت کی تو اللہ پاک نے یہاں تک پہنچایا ہے، اسی طرح آگے محنت کریں گے اللہ پاک مزید اچھا راستہ بنا دیں گے انشاءاللہ۔ اللہ کی ذات ہر چیز پہ قادر ہے۔ تو دوستوں ہمیں صرف یہ مین میسیج یہ ہے کہ محنت کرنی چاہیے، لگن ہونی چاہیے، تو انشاءاللہ ساری چیزیں خود بخود آپ کے کنٹرول میں آ جاتی ہیں۔ تو یہ چیک کریں جی۔ اور یہ دیکھیں ابھی اس وقت باہر سارا بالکل یہ